बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी उर्दू की टीचर मिसेस फरज शहीन। बच्चों, हमारा आज का अनवान है रिफ़ाई अदारे। जी बेटा, आपको रिफ़ाई अदारों के बारे में बताती चलूँ कि रिफ़ाई अदारे ऐसे अदारे होते हैं जो किसी भी मुल्क में उसकी कामयाबी की ज़मानत देती है, यानी वहाँ पे बसने वाले लोगों की सहूलत के लिए होती है। जैसे कि आप सब जानते हैं ना बेटा कि हम जब अपने घर में होते हैं तो हमारे घर में ज़रूरत की तमाम तर चीज़ें मौजूद होती हैं ताकि हमें कहीं पे कोई मसला दरपेश ना आए, हमें कोई तकलीफ़ ना हो, जिस चीज़ की हमें ज़रूरत हो वो हमें अपने घर से ही मैसर हो। तो इसी तरह हर मुल्क में हर कौम में कुछ रिफ़ाई अदारे बनाए जाते हैं ताकि उस मुल्क में बसने वाले जो लोग हैं वो किसी किस्म के मसाइल का शिकार ना हो। मुल्क के जो सरबराह होते हैं वो उन अदारों को पूरे मुल्क में बनाते हैं और उन्हें उनका एक जाल बनाकर फैला देते हैं ताकि जहाँ जहाँ पे भी मुल्क के लोग बस रहे हैं वहाँ की जो आवाम है उन्हें तमाम तर सहूलतें मैसर आती रहें उन अदारों में। और ये अदारे मुल्क के लोगों की खिदमत के लिए बनाए जाते हैं। उन अदारों में बेटा अस्पताल है। आप जानते हैं, जैसे कि आप सब जानते हैं कि जब कोई भी इंसान बीमार हो जाता है तो वो अस्पताल का रुख ही करता है। जब तक वो अस्पताल नहीं जाएगा, डॉक्टर के पास नहीं जाएगा, वो उस वक्त तक सेहतयाब नहीं हो सकता, सेहतमंद नहीं हो सकता। इसी तरह ईदी सेंटर बनाए गए हैं पूरे मुल्क में जो लोगों की मुख्तलिफ तरीके से मदद करते हैं, मुख्तलिफ हादसात में उनकी मदद को पहुँचते हैं। इसी तरह मुल्क में डाकखाने होती हैं जो तरसील का काम करते हैं, यानी आपने कोई चीज़, कोई ख़त, कोई किताब या कोई ऐसी चीज़ें जो आप डाक के ज़रिए भेजना चाहते हैं वो डाकखाने खिदमत अंजाम देते हैं। इसी तरह अमदाद बहमी के बैंक कायम किए हुए होते हैं पूरे मुल्क में। ये अमदाद बहमी के जो बैंक होती हैं ये लोगों को मुसीबत के वक्त, आफत के वक्त जो है और उनकी ज़रूरत के वक्त उन्हें मदद फराहम करते हैं। इसी तरह कौमी बचत की स्कीमें होती हैं, यानी मुल्क में कुछ अदारे ऐसे भी होते हैं कि लोग जो है जिनके पास फालतू रुपया पैसा होता है ताकि वो मुख्तलिफ बचत की स्कीमों में अपना रुपया पैसा लगाकर, अपना पैसा जमा करवा कर उससे फ़ायदा हासिल करें बवक्त ज़रूरत। जब उन्हें कोई बड़ी ज़रूरत पेश आए तो वो उस स्कीम से अपना पैसा लेकर अपनी ज़रूरत को पूरा कर सके। इसी तरह जो ज़री तरक्याती बैंक होती हैं जो कि किसानों के लिए बनाई गई होती हैं, वो किसानों को मुख्तलिफ रकूम फराहम करते हैं, यानी उन्हें कर्ज़े देते हैं ताकि वो अपनी खेती बाड़ी जो है एहसन और बेहतर तरीके से सर अंजाम दे सकें और मुल्क की पैदावार में जो फसलों की पैदावार है वो बढ़ा सके। इसी तरह बेटा फलाई अंजुमनें हैं, उनमें फलाई अंजुमनें भी लोगों की मदद के लिए हर वक्त कोशियाँ रहती हैं, हर वक्त वो तैयार रहती हैं कि कहीं पे अगर कोई हादसा हो जाता है या कोई आफत आ जाती है खुदा न खास्ता तो वो फ़ौरन पहुँचती हैं। जैसे अस्पतालों में कभी खून की ज़रूरत होती है मरीज़ों को तो वो पहुँचाते हैं। खुदा न खास्ता जब ज़लज़ले आते हैं या सैलाब आ जाते हैं तो वहाँ पे लोगों को फ़ौरी मदद पहुँचाने के लिए ये फ़लाई तंजीमें या फ़लाई अंजुमनें जो होती हैं वो बर वक्त अपनी खिदमत पहुँचाती हैं। इसी तरह बेटा आप तालीमी अदारे देखते हैं, तालीमी अदारों में स्कूल हैं, कॉलेज हैं और यूनिवर्सिटियाँ हैं जो बच्चों को तालीम के ज़ेवर से बहरावर करते हुए अपने फ़राइज़ सर अंजाम देते हैं। तो जी बेटा, मुझे उम्मीद है कि आपको रिफ़ाई अदारों के मतलब बेहतर मालूमात मिल गई होगी। अगर फिर भी समझ ना आए तो मैं मज़ीद आपको बता दूँगी, आप मुझसे सवाल कीजिए अगर कुछ इसमें समझ नहीं आता तो। जी बेटा, ये तो थे चंद रिफ़ाई अदारे और उनका तारुफ। आइए बेटा अब हम बढ़ते हैं इस सबक के मश्की सवालात की जानिब। इसमें सवाल नंबर 1 है, लिखो में जो इसके लिखने वाले सवालात हैं इसमें सवाल नंबर 1 है चंद रिफ़ाई अदारों के नाम लिखें। उसमें है, इसका जवाब है अस्पताल, ईदी सेंटर, स्कूल, कॉलेज, अमदाद बहमी के अंजुमनें, कौमी बचत के मराकज़ और डाकखाने वगैरह। सवाल नंबर 2 है ज़री तरक्याती बैंक क्या काम करता है। इसका जवाब है ज़री तरक्याती बैंक किसानों को रकम कर्ज देते हैं। सवाल नंबर 3 है कौमी बचत के मराकज़ क्या काम करते हैं। इसका जवाब है कौमी बचत के मराकज़ बहुत सी बचत की स्कीमें चला रही हैं। जी बेटा, एक और काम है जो आपने कॉपी पे करना है, वो है
سوال ہے جمع کے واحد اور واحد کی جمع لکھیں، یعنی جو جمع لفظ آئے ہیں ان کے اپنے واحد لکھنے ہیں، اور جو واحد ہیں ان کی آپ نے جمع لکھنی ہے۔ اس کو دیکھیے، پہلا لفظ ہے ہمارے پاس جمع میں مراکز، ٹھیک ہے، اور اس کا واحد ہے مرکز۔ دوسرا لفظ ہمارے پاس آیا تھا واحد میں عدد، اور اس کی جمع ہے اعداد۔ تیسرا لفظ ہمارے پاس آیا ہے انجمنیں، جو کہ جمع تھا، اور اس کا ہم نے واحد لکھا انجمن۔ چوتھا لفظ ہے ہمارے پاس ادارہ، جو کہ واحد ہے، اور اس کا جمع آ گیا ادارے۔ پانچواں لفظ بھی ہمارا تھا واحد ضرورت، اور اس کی جمع آ گئی ضرورتیں یا پھر ضروریات۔ آپ دونوں لکھ سکتے ہیں اور یاد بھی کر سکتے ہیں جی۔ پھر اس کے بعد چھٹا لفظ ہے ہمارے پاس کسان، یہ بھی واحد تھا اور اس کی جمع ہے کسانوں۔ اور ساتواں لفظ تھا ہمارے پاس ساتواں لفظ تھا ہمارے پاس دوا کی جمع ہے ادویات۔ جی بیٹا، یہ کام آپ نے اپنی کاپی پہ کرنا ہے، آج کی تاریخ، دن اور اوپر جماعت کا کام لکھ کر، ٹھیک ہے بیٹا۔ اب ہم بڑھتے ہیں اپنی کتاب کے صفحہ نمبر 40 کی جانب۔ اس میں بچوں سب سے پہلا جو سوال ہے وہ ہے خالی جگہ پر کرے۔ خالی جگہ پر کرنے کے لیے باقاعدہ یہاں پہ اوپر الفاظ دیے گئے ہیں، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ لکھا ہوا ہے رفاعی ادارہ، مفت علاج، مدد، گاڑی اور اپنی مدد۔ یہ وہ تمام الفاظ ہیں جن کی مدد سے ہم نے خالی جگہ مکمل کرنی ہے۔ نمبر 1 پہ ہے اسپتالوں میں بیماروں کا ڈیش علاج کیا جاتا ہے، یعنی اس میں کیا آئے گا؟ مفت علاج کیا جاتا ہے۔ نمبر 2 پہ ہے عیدی سینٹر ایک ڈیش ادارہ ہے، ایک رفاعی ادارہ ہے۔ نمبر 3 پہ ہے عیدی سینٹر بیماروں کو لے جانے والی ڈیش بھی فراہم کرتے ہیں، یعنی گاڑی بھی فراہم کرتے ہیں۔ نمبر 4 پہ ہے یہ ادارے لوگوں کی ہر ممکن ڈیش کرتے ہیں، یعنی مدد کرتے ہیں۔ نمبر 5 پہ ہے یہ انجمنیں ڈیش آپ کے جذبے سے چلائی جاتی ہیں، یعنی یہ انجمنیں اپنی مدد آپ کے جذبے سے چلائی جاتی ہیں۔ جی بیٹا، اس کے بعد ہے اگلا سوال ہے آپ کے کتاب پہ، جو کہ ہے درج ذیل اداروں کو ان کے کام سے ملائیں، یعنی کالم ہے، کالم الف ہے اور بے الف کالم کے میں لکھے گئے الفاظ کو آپ نے بے سے ملا دینا ہے۔ جیسے یہاں پہ ایک نمونے کے طور پہ دیا گیا ہے کہ اسپتال۔ جی بیٹا، آپ سب جانتے ہیں نا کہ اسپتال کیا ہوتا ہے؟ جہاں پہ بیمار لوگوں کا علاج کیا جاتا ہے۔ نمبر 2 پہ ہے زرعی ترقیاتی بینک، وہ کیا کرتا ہے؟ کسان کو رقم قرض دیتا ہے، آپ نے اسے اس کے ساتھ ملا دینا ہے۔ پھر نمبر 3 پہ ہے عیدی سینٹر۔ عیدی سینٹر کون سے ادارے؟ وہ ادارے جو ضرورت مند لوگوں کی مفت خدمت کرتے ہیں۔ نمبر 4 پہ ہے قومی بچت کے مراکز، ڈاک خانے، یہ کیا کام کرتے ہیں؟ بچت اسکیمیں چلا رہے ہیں۔ نمبر 5 پہ ہے رفاہی ادارے، یعنی خون مہیا کرتا ہے اور بیماروں کو لے جانے والی گاڑی بھی فراہم کرتا ہے۔ جی بیٹا، یہ تو تھا خالی جگہ اور کالم۔ اب ہم آ جاتے ہیں اس سبق کے آخری سوال کی جانب، جو کہ سوال نمبر 8 ہے۔ اس میں لکھا ہوا ہے کہ دی گئی عبارت میں اسم ضمیر پر دائرہ لگائیں۔ جی بیٹا، آپ جانتے ہیں نا کہ اسم ضمیر کیا ہے؟ یعنی آپ نے اسم بھی پڑھ رکھا ہے، اسم اور اسم ضمیر بھی، یعنی اسم ضمیر ایسا اسم ہے جو اسم کی جگہ استعمال کیا جاتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے نا اسم کیا ہوتا ہے؟ کسی شخص، جگہ یا چیز کے نام کو اسم کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور جب ہم اسے تو بار بار استعمال کریں تو وہ جملہ اچھا نہیں رہتا، اس کا تاثر اچھا نہیں رہتا، تو اس جملے میں ہم 1 مرتبہ یا 2 مرتبہ اسم کا استعمال کرتے ہیں، پھر اس کے بعد اس کے ساتھ اسم کی جگہ ہم اسم ضمیر لگا لیتے ہیں۔ تو اب ہم نے اس عبارت میں کیا کرنا ہے؟ صرف ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ ایک عبارت دی گئی ہے جس میں سے صرف اسم ضمیر پر ہم نے دائرہ لگانا ہے۔ اس میں دیکھیے کیا لکھا ہوا ہے؟ علی ایک اچھا بچہ ہے۔ علی کون ہے؟ اسم ہے، ٹھیک ہے بیٹا؟ علی کیا ہے؟ اسم ہے، کسی شخص کا نام ہے۔ علی ایک اچھا بچہ ہے، یعنی علی ایک اچھا بچہ ہے۔ اب ہم نے اس علی کو یعنی اسم کو کس میں تبدیل کر دینا ہے؟ اسم ضمیر میں، جو کہ دیکھیں پہلے سے موجود ہے۔ وہ لکھا ہوا ہے کہ وہ ہمیشہ اپنے دوستوں کی مدد کرتا ہے، اس کو مل جل کر رہنا پسند ہے، اسے دوسروں کے کام آنا اچھا لگتا ہے۔ تو اب ہم نے کرنا کیا ہے؟
کہ اس میں ضمیر پہ ہم نے دائرہ لگا دینا ہے۔ تو سب سے پہلے دیکھیے کیا لکھا ہوا ہے، علی ایک اچھا بچہ ہے۔ اب اس میں کیا آ گیا، دائرہ لگائیں گے ہم وہ پہ، وہ کیا ہے، اس میں ضمیر ہے، وہ ہمیشہ اپنے دوستوں کی مدد کرتا ہے۔ پھر اس کے بعد دوبارہ اسم کیا استعمال ہوا، اس کو، ٹھیک ہے۔ اب ہم نے اس کو بھی دائرے میں کر دینا، اس کو مل جل کر رہنا پسند ہے۔ نمبر 3 پہ یہاں پہ اسم کی جگہ کون سا ضمیر آیا ہے، اسے، یعنی اس سے۔ اب ہم نے اسے کو بھی دائرے میں بند کر دینا، ٹھیک ہے۔ یہ کیا ہو گیا، اس میں ضمیر، اسے دوسروں کے کام آنا اچھا لگتا ہے۔ جی بیٹا یہ تو تھا آپ کا آج کا سبق جو مکمل ہوا۔ اس سبق کو، یہ والا کام آپ نے جو ابھی ہم نے کتاب پہ کام کیا، یا آپ نے اس کتاب کے صفحے پر ہی لکھنا ہے، اور جو اس سے پہلے میں نے کام کروایا ہے اس میں آپ نے جو ایکسرسائز ہے، جو اس کی مشق ہے، وہ آپ نے اپنی نیٹ کاپی پر اس کا کام لکھنا ہے اور یاد بھی کرنا ہے، ٹھیک ہے بیٹا۔ اللہ حافظ۔